نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم سب کو میری یوٹیوب چینل کے اوپر آنے کا بہت بہت شکریہ میرے جو تمام معززین ناظرین میرے بہن بھائی جو بھی میرے اس یوٹیوب چینل کو دیکھ رہے ہیں سب کو میری یوٹیوب چینل کے اوپر آنے کا بے حد شکریہ آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میرے اس چینل کو ٹیون کیا اور میں یہاں پر ایک آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں اگر آپ نے میرا یہ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیں کیونکہ اس چینل کے اوپر میں ہر روز ایک نہ ایک انفارمیٹیو ویڈیو ڈالتا ہی رہتا ہوں اور یہاں پر میں اسلامک ایپ کا بھی ریویو کرتا رہتا ہوں آج کی جو میں ویڈیو لایا ہوں اس میں ایک اسلامک ایپ کا ریویو کرنے جا رہا ہوں اس اپلیکیشن کی مدد سے آپ جو نماز ادا کرتے ہیں جو آپ پانچ ٹائم کی نماز پڑھتے ہیں وہ انشاءاللہ یہ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ وہ مقرر وقت پر ہی ادا کریں گے اور آپ کا نماز کی جو آپ کو پریشانی ہے یعنی کہ اگر آپ کسی ٹریولنگ کر رہے ہیں اور آپ کو وہاں پر نہیں پتہ چل رہا کہ آپ کی اذان ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی تو اس میں یہ اپلیکیشن آپ کو اذان کی ٹائمنگ ہے وہ بالکل کریکٹ بتاتی ہے ایک ایک چیز آپ کو سمجھاتی ہے تاکہ آپ مقررہ وقت پر نماز پڑھ سکیں اور یہ اپلیکیشن ان لوگوں کے لیے بھی بہت ہی زبردست ہے جو کہ انگلینڈ یورپ کی کسی کنٹری میں بھی رہتے ہیں امریکہ میں رہتے ہیں دبئی میں رہتے ہیں یا کسی بھی دنیا کی کسی کنٹری میں ہیں وہ یہ اپلیکیشن اپنے پلے سٹور میں جا کر ادھر سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اس اپلیکیشن کا ڈاؤن لوڈ لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا تاکہ آپ وہ اپلیکیشن بآسانی سے ڈاؤن لوڈ کر سکو تو سب سے پہلے جس اپلیکیشن کی میں اتنی بات کر رہا ہوں اسی اپلیکیشن کے اوپر ہی چلتے ہیں آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اپنے پلے سٹور میں جانا ہے وہاں لکھنا ہے آٹو اذان ریمائنڈر اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کیجئے گا یہاں پر اس کی 4.6 ریٹنگ ہے 50,000 اس کو بندے ڈاؤن لوڈ کر چکے ہیں میں اس کو اوپن کر لیتا ہوں جب اس کو آپ اوپن کریں گے تو سب سے پہلے یہ آپ کی لوکیشن مانگے گی جب آپ سے لوکیشن مانگے گی تو آپ نے لوکیشن سلیکٹ کر دینی ہے جس طرح میری یہاں پر اسلام آباد ہوئی ہے یہ آج یہاں پر 22 اکتوبر 2017 ہے یہ آپ کو ڈیٹ بتائے گی نیچے آپ کی لوکیشن بتائے گی نیچے آپ کو جو اسلامک منتھ چل رہا ہے وہ بتائے گی اور نیچے آپ کو بتائے گی کہ یہ کتنے دو گھنٹے کے بعد یہاں پر زور کا ٹائم ہونے لگا ہے میری جس جگہ پر میں رہتا ہوں یہ وہ بتا رہی ہے اب اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر فجر زور عصر مغرب اور عشاء کا ٹائمنگ مجھے یہاں پر بتا رہی ہے کہ اذان کس ٹائم ہوگی تو سب سے پہلے جب آپ نے اپلیکیشن کھولنی ہے تو آپ نے یہاں پر کلاک کے اوپر کلک کرنا ہے اور اس کو یہاں سے اس کو نوٹیفیکیشن کو آن کر دینا ہے جب آپ نوٹیفیکیشن آن کریں گے تو یہاں پر آپ کو ایک مسجد کا سائن ملے گا تو اس طرح آپ کی جو نوٹیفیکیشن ہیں وہ آن ہو جائیں گی اور آپ کو اذان کے ٹائم الارم بج پڑے گا اور آپ اس کے بعد 5-10 منٹ کے بعد اذان کے بعد آپ نماز پڑھ سکتے ہیں اور یہاں پر آپ کو آٹو اذان ریمائنڈر بھی یہاں پر اگر آپ یہاں پر کلک کرتے ہیں اپنے جو بائیں طرف آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کو یہاں پر آٹو اذان ریمائنڈرز کی آپشن ملتی ہے پریئر کمپاس ملتا ہے 99 نیمز آف اللہ ملتے ہیں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ لا الہ الا ہو الذی لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم المالک القدوس السلام اس طرح کے آپ کو اللہ کے 99 نیم ملتے ہیں آپ ان کو بآسانی حفظ کر سکتے ہیں اس کے بعد ہولی ڈیز آپ کو ملتی ہیں کہ آپ کیا کریں اس طرح کی آپ کو ملے گی آیات ملے گی یہاں کے بعد آپ کو تسبیحات ملے گی جو تسبیحات آپ پڑھ سکتے ہیں یہاں پر دیکھ سکتے ہیں یہ اردو میں لکھا ہوا ہے اس کے بعد انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے جس طرح کی آپ کی زبان ہے انگلش آتی ہے انگلش میں پڑھ لیں اردو آتی ہے اردو میں پڑھ لیں عربی آتی ہے عربی میں پڑھ لیں عربی سیکھنا ہمارے لیے بہت زیادہ لازمی ہے عربی کو لازمی سیکھیں بچوں کو سکھائیں یہاں پر صحیح البخاری کی حدیثیں آپ کو مل جاتی ہیں اس کے بعد آپ کو مسڈ پریئر کا ٹائم مل جاتا ہے نیچے ذکر کا ہے کہ آپ اگر کوئی ذکر کرنا چاہتے ہیں تسبیح پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پر پڑھ سکتے ہیں اپنی کوئی تسبیح پڑھ سکتے ہیں اس کے بعد نیچے سیٹنگز ہیں سیٹنگز میں جا کر اگر آپ کریں گے تو یہاں پر آپ لینگویج سلیکٹ کر سکتے ہیں یہاں پر ڈچ ہے فرینچ ہے عربی سلیکٹ کر سکتے ہیں اس کے بعد یہاں پر پریئر ٹائم انڈیکیٹرز ہیں اس کے بعد کافی ہی آپ کو یہاں پر آپشن ملتی ہیں اس اپلیکیشن کو اگر میں
कंप्लीट इसका रिव्यू करूं, अगर एक एक चीज़ आपको बताऊं तो कम से कम 15 मिनट से कम टाइम यहाँ पर नहीं लगेगा। मैंने कोशिश की कि आपको थोड़े से टाइम में इस एप्लीकेशन का रिव्यू कर दूं। उम्मीद करता हूं आपको ये एप्लीकेशन पसंद आई होगी। इस तरह की मज़ीद एप्लीकेशंस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों को बताएं और मुझे अपने कमेंट में जो मेरा कमेंट सेक्शन है उसमें अपने कमेंट्स दीजिए कि आप इस चैनल के ऊपर किस तरह की मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। मुझे अपने दुआओं में याद रखें, फिर किसी वीडियो में हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए मुझे अपने होस्ट अमाद मजीद को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।